السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ ایک ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اور میں گواہی دیتا ہوں بے شک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے خاص بندے اور رسول ہیں. اے اللہ، مجھے بہت توبہ کرنے والوں اور خوب پاک ہونے والوں میں شامل کر دیں. آمین. میرے چینل کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، سبسکرائب کیجئے. جزاک اللہ.